अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक। आपका मेजबान सैयद करमानिया को दोबारा खुशामदीद कहता है लाइव TV.tv की नियमित रमजान ट्रांसमिशन में। जैसे ब्रेक पहले हमने उनको बताया था कि हमारा जो एक प्रोग्राम होता है MBA का सफ़र, उसको हम जारी करते हैं और माशाल्लाह आज 70वां रोज़ा है और हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किस्सा ही हम बयान कर रहे हैं तकरीबन कोई 15वें रोज़े से। तो 70वें हमने कल जो है थोड़ा सा मैं अगर फीडबैक दे दूँ नाज़रीन जो तो ना सुन सके हों, जिन्होंने मिस किया हो, तो जनाब ईसा अलैहिस्सलाम जो थे उनके हवारी जो थे जो उनके साथ थे, तो उन्होंने बोला कि ईसा अलैहिस्सलाम से रिक्वेस्ट की कि हमें जो है अल्लाह ताला से दुआ करें कि हमारे लिए खाना जो है दस्तरखान जो है वो आसमान से हमें फराहम कर दे, ताकि हम इसकी जो है परेशानी जो है हमारे जहन में ना हो कि हम नान नुक्फे की और हम जो है बहुत ही यकसुई के साथ जो है आपके साथ तबलीग में आपका साथ दें। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने बोला कि देखो भाई ये पहले थोड़ी सी उन्होंने वो की, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, हमसे भी इस वजह से मांग रहे हैं कि हम जो है यकसुई से जो है तबलीग का काम कर सकें। तो उन्होंने बारी ताला में दुआ फरमाई और ज़ाहिर है नबी की दुआ थी तो रद्द तो हो नहीं सकती थी, तो अल्लाह ताला ने जो है वो दुआ कबूल फरमाई और वही से बोला कि सही है मूसा इनको ईसा अलैहिस्सलाम को बता दीजिए कि मैं इनकी दुआ तो कबूल कर रहा हूँ, लेकिन अगर इन्होंने जो है इसमें बतायदी की और इसमें इन्होंने कुछ जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिए थे साथ में कि उस जो नेमत दस्तरखान जिसको मायदा कहते हैं, मायदा जो फूड जो उनके लिए आया, तो उसमें जो है वो इसको जो है गरीबों को और कमज़ोरों नादानों को खिलाएंगे और अगर खुद भी अगर खाएंगे तो ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करेंगे, मतलब जो अल्लाह ताला ने दस्तरखान पे आया उसको बांट देंगे, खुद खाएंगे और गरीबों को और जो कमज़ोर अफराद हैं उनमें बांटेंगे और फिर कल के लिए बचा के रखेंगे, ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करेंगे। तो जैसे ज़ख़ीरा अंदोज़ी कितना नापसंदीदा अल्लाह के नज़दीक आप सोचें आपको, और फिर देखें हम लोग कहाँ खाए करते हैं। खैर तो उन्होंने शुरू में तो उसकी बड़ी उन्होंने प्रोटोकॉल रखी कि अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया था, लेकिन इंसान है, उनकी जो नफ्स जो इंसान के अंदर एक नफ्स हमारा है जो उसको उनको जो है वो उभारता रहता है, हाँ कर लो कुछ नहीं होगा। तो उन्होंने फिर आहिस्ता आहिस्ता जो वहीं आ गए, उन्होंने जो है वो उसको उस जो अल्लाह ताला ने उनको बताया था प्रोटोकॉल, उसको पर्चे पुट डाल के उन्होंने ज़ख़ीरा अंदोज़ी उसकी शुरू कर दी, खाने को बचाना शुरू कर दिया, ज़्यादा खुद खाना शुरू कर दिया। तो उसकी वजह से ये इस मायदे का नज़ूल जो था तकरीबन जो रवायतों में लिखा है ये 40 दिन तक रहा और फिर 40 दिन बाद जब उन्होंने ये सब बजादी की तो ईसा अलैहिस्सलाम ने पहले ही बता दिया तुम बजादी करोगे तो इससे ज़्यादा सख्त अज़ाब तुम्हारे ऊपर आएगा, सोच लेना। मैंने कहा हाँ सही है। तो खैर उन्होंने बजादी की तो ये मायदा का नज़ूल जो था वो अल्लाह ताला ने मुनक़ता कर दिया। तो अब जो मैं ईसा अलैहिस्सलाम के जो है उस वाक़े की तरफ चलता हूँ, जब उनको अल्लाह ताला ने जो है वो आसमान को उठा दिया, बुलंद कर दिया, तो हज़रत अलैहिस्सलाम ने आदि सबको पता है उन्होंने कोई शादी नहीं की और इससे पहले मैंने आपको जनाब याह्या अलैहिस्सलाम का किस्सा भी सुनाया था कि उन्होंने भी कोई शादी नहीं की थी और उनको ऐसे ही जो है उनके जो बनी इसराइल ने उनको शहीद कर दिया था। बनी इसराइल का उस वक्त जो बादशाह था, तो ईसा अलैहिस्सलाम ने भी कोई उन्होंने शादी नहीं की थी और ना उन्होंने किसी अपने ज़रूरियात के लिए कोई घर बनाया था। वो शहर और गाँव जो थे करिया करिया खुदा की तबलीग में, पैगाम की तबलीग में साथ साथ वो घूमते रहते थे और दीन हक़ की दावत वो देते रहते थे। और जब रात पहुँचती, जब रात का वक्त होता तो किसी सरो सामान रात के बगैर जो शब बसर कर लेते थे, कहीं भी उनको जगह मिल जाती थी। अल्लाह के नबी थे, कोई दुनियावी हाजत तो थी नहीं, कहीं भी जब उनको जगह मिल जाती थी 5 वो आदमियों से बैठ के जो है वो अपनी रात वहाँ बसर कर लेते थे, उसमें भी इबादत में गुजारते होंगे ज़ाहिर बात। और चूँकि उनकी ज़ात अक़दस से मखलूक़ खुदा जिस्मानी और रूहानी दोनों तरह के शफ़ा और तस्कीन पाती थी, इसलिए जिस जानिब भी उनका गुजर हो जाता खलकत जो है उनके तरफ में जम हो जाती कि अल्लाह ताला ने उनको जो है ये मौजज़ा दिया था कि वो किसी भी जो बीना है, पैदाइशी बीना है, नाबीना उसके ऊपर वो अगर हाथ फेर लेते थे उसको बनाई आ जाती थी। कोई कोहड़ के मुजी मर्ज में अगर मुब्तला होता उस पर हाथ फेरते तो शफा हो जाती थी। कोई मुर्दे को अल्लाह के हुक्म से अगर वो चाहें तो जिंदा कर देते थे। तो क्योंकि उस वक्त तिब का ज़माना था, तिब का बड़ा जोर शोर था। जब ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आए तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि अल्लाह ताला ने अपने हर अंबिया को जो मौजज़ा दिया उनको उनके ज़माने के हालात के हिसाब से दिया। ये हालात में उनको माबूस किया गया ताकि वो लोग जो उनके अतराफ के लोग हैं
وہ ان کو آرام سے سمجھ سکے اور وہ اس بات کا جو ہے وہ ان کا ذہن جو ہے عقل انسانی اس بات کو تسلیم کر سکے کہ یہ جو معجزہ جو نبی سے ظہور پذیر ہو رہا ہے یہ کسی عام انسان کا کام نہیں ہے، خدا کی طرف سے دیا ہوا، اور وہ حق کے اوپر جو ہے وہ نبی کا ساتھ دیں. یہ اللہ تعالیٰ کا وہ تھا کانسیپٹ ہر نبی کو اپنے زمانے کے حساب سے جو ہے معجزات دینے کا. تو خیر وہ کافی لوگ ان کے ارد گرد جمع رہتے تھے جہاں بھی وہ جاتے تھے، اور بحالانہ محبت اور اثار کا ان پہ وہ تیار ہو جاتے تھے. تو قوم یہود جو تھی، یہودا جو تھے، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو ماننے والے تھے، تو وہ جو ہے وہ انہوں نے جس میں کو بتا تحریف کر دی تھی. انہوں نے توریت میں جو موسیٰ علیہ السلام کو اتری تھی، اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بولا کہ تم نے تحریفات کر دی ہیں اور تم نے جو اپنی رسومات ہیں ان کو مذہب کا حصہ بنا دیا ہے، اور میں جو انجیل لے کے آیا ہوں یہ توریت کی تصدیق کرتا ہوں، جیسے ہر نبی کا ایک طریقہ کار تھا کہ وہ پیچھے آنے والے نبی کی تصدیق کرتا تھا اور آگے آنے والے اس کی بشارت دیتا تھا. تو انہوں نے تو تصدیق کی، توریت کی تصدیق کی اور بتایا میں انجیل لے کے آیا ہوں اور اس کے اندر جو تم نے تعریفات کر دی ہیں وہ اس کو کور اپ کریں گے، اور اس میں تمہیں ایک منشور دوں گا، ایک مینیفیسٹو دوں گا زندگی گزارنے کا. اور انہوں نے آگے آنے والے نبی جن کا نام احمد انہوں نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم، جو سب نبیوں کو سردار ہیں، جو ان کے بعد آنے والے تھے، ان کی انہوں نے بشارت دی تھی. تو یہودیوں کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی، تو وہ اب جو ہے وہ پریشان تھے کریں تو کیا کریں، کیونکہ ان کو اللہ نے ایسے معجزات دیے تھے کہ لوگ ان کے اطراف میں جو ہے کافی جمع رہتے تھے، احتیاط پا رہے تھے. تو ایک نیچرل سی بات ہے، کسی ڈاکٹر کے یعنی شفا حاصل ہو رہی ہو تو لوگ جوگ اگر آپ جائیں تو ٹائم ہی نہیں ملتا، اپائنٹمنٹ نہیں ملتی. اگر وہ اللہ کے نبی تھے تو وہ جس کو چاہے وہ کر رہے تھے اللہ کے حکم سے. تو لوگ کا مجموعہ ان کی طرف کھینچا چلا آ رہا تھا. تو اس سے جو بنی اسرائیل تھی جو وہ ذرا پریشان تھی، کیونکہ ان کے جو ہے وہ اثرات کم ہو رہے تھے جو انہوں نے اپنی توہمات پھیلائی ہوئی تھی تحریف کر کے. تو بڑھتی جیسے میں آپ کو بتایا بڑھتی ہوئی مقبولیت کو انتہائی حسد اور سخت خطرہ وہ سمجھتے تھے. اور جب ان کو موت شدہ قلوب نے، جب ان کے جو قلوب جن پہ اللہ تعالیٰ نے مہریں لگائی ہوئی تھی وہ لگ چکی تھی، ان کو برداشت نہ کر سکے، تو ان کے سرداروں اور فقیہوں اور جو ان کے جو لوگ تھے ان کے مذہبی لوگ، تو انہوں نے ذات اقدس کے خلاف جو ہے سازشیں انہوں نے شروع کر دی. انہوں نے کہا ان کی سازشوں کا جال پھیلایا جائے ان کے لیے، جیسے ہر جگہ ہوتا ہے تو نبی کے لیے سازشوں کا جال انہوں نے تیار کرنا شروع کر دیا. اور اس ہستی کے خلاف کامیابی سے کرنے کے لیے اس کے علاوہ کوئی صورت انہیں نظر آتی نہیں تھی کہ سازشیں کریں اور بادشاہ وقت کو مشتعل کر کے ان کو کسی طرح جو ہے ان کو سولی چڑھا دیا جائے. تو یہ ان کے ذہن میں تھا کہ ان سے اسی طرح نجات حاصل کی جا سکتی ہے. تو بادشاہ وقت جو اس کو تھا رومی سلطنت تھی تو اس کا بادشاہ تھا، تو رومی سلطنت کے بادشاہ جو ہے جو گورنر تھا اس وقت اس علاقے کا جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے بیت المقدس میں، اس کو اکسایا جائے کہ یہ جو ہے یہ تو آپ کے خلاف بھی کر رہا ہے، اور یہ جو نعوذ باللہ ہمارے جو ہے ان کو بھی برا بلا ان کے خلاف بھی کہہ رہے ہیں، حالانکہ ویسے کو بات نہیں کر رہے تھے. ان کو اکسا کے جو حکومت وقت جو اس وقت کی تھی ان کے خلاف ان کو لے کے آیا جائے، کیونکہ اس کے علاوہ ان کا کوئی چارہ نہیں تھا. تو گزشتہ صدیوں سے جو قوم یہود تھی ان کی جو ناگفتہ حالت کی وجہ زمانے میں یہودا کے بادشاہ ہیرودیس کی حکومت تھی اس وقت وہاں. اپنے باپ دادا کے علاقے سے بمشکل ایک چوتھائی پر قائم تھی، مطلب 1/4 رہ گئی تھی صرف. اور وہی برائے نام اور اصلی حکومت جو یہود جو حکمران تھا جو میں نے بتایا ہیرودیس تھا، لیکن اس کے باپ داداؤں کی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو حکومتیں تھیں اور جن علاقوں پہ ان کا حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے، داؤد علیہ السلام کے زمانے میں، تو وہ تو خیر سمٹ کے جو ہے وہ ایک چوتھائی رہ گئی تھی اس کی، اور اس پہ وہ برائے نام حاکم تھا مطلب. اور اصل اقتدار جو تھا وہ بت پرست شہنشاہ کیسر روم میں تھا، جیسے میں نے آپ کو بتایا. اور اس کی نیابت میں پلیسیا یہودیا پلیسیا بندے کا نام تھا، وہ یہودا کے اکثر علاقوں پہ گوردہ بادشاہ تھا. مطلب بظاہر ایک وہ یہودی ایک سو کالڈ بادشاہ تھا، لیکن اصل میں جو بادشاہت تھی وہ کیسر روم کی تھی، جو اس اپنے گورنر کے تھرو جو ہے وہ اس علاقوں کو رول کر رہا تھا. جو پلیسیا میں نے آپ کو نہ بتایا. تو جو یہود جو تھے وہ بت پرست بادشاہ کے اقتدار کو اپنی بدبختی سمجھ کر اس سے متنفر تھے. مطلب وہ جو بادشاہ تھا اس کی بت پرستی کی وجہ سے اس سے متنفر تو تھے، لیکن انہوں نے بولا کہ ایک اللہ عیسیٰ سے کیسے چھٹکارا حاصل کی جائے. تو انہوں نے کہا چلو ہمیں برا ہے یہ ہے تو چلو اس کا دشمن سے ہاتھ ملا لیا جائے. جیسے کیا ہے ماننے کے دشمن کا دشمن جو ہے دوست ہوتا ہے،
उन्होंने कहा जो इसको दुश्मनी बख्श के इनके जो गवर्नर साहब थे प्लासा, उसको जो है हज़रत ईसा के खिलाफ जो है उकसाया जाए, उनको तैयार किया जाए कि हज़रत ईसा के खिलाफ कोई इंतहाई इक़दाम लें, क्योंकि उनको जहन में था कि उनको उस सूली पे चढ़ा दिया जाए। तो इस बुज़दिल बादशाह को अपने जो है हज़रत ईसा के खिलाफ कलूब में मुश्तल हसद ने और सदियों की गुलामी से पैदा शुदा मतलब गुलामी थी, उनको रह के आ रहे थे और जहनीत ने ऐसा अंधा कर दिया था उनको कौमी यूथ को कि वो अंजाम और नतीजे की फिक्र से बेफिक्र होकर बेपरवाह जो क्लासियस था उसके दरबार में जा पहुंचे और उन्होंने अपनी शिकायत बयान कर दी। जब इंसान हसद पे और इतना हो जाता है तो उसको अपना कोई भाई और अपना कोई दोस्त या अपना कोई करीबी भी नजर नहीं आता, ये दुनिया का सूरत, तो अंधा हो जाता है, उसका दिमाग माफ हो जाता है, बस वो जो है गुस्से में हसद में वो कुछ न कुछ कर पड़ता है, बाद में पछताता है, लेकिन उसको तो कुछ समझ में नहीं आता। खैर वो जब वो ये शिकायतें लेके जो है वो ये पहुंचे तो अब एक छोटा सा ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, किस्सा बड़ा दिलचस्प है। तो इस ब्रेक के बाद हम बताएंगे कि वो जो यहूद जो थे वो उस गवर्नर के दरबार में शिकायत लेके क्या पहुंचे और उन्होंने क्या क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ जो बातें की। तो छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के साथ वापस आते हैं, हम ब्रेक पर जारी रखते हैं, देखते रहिए LiveTV.tv पे नियमित रमजान ट्रांसमिशन में। एक छोटा सा ब्रेक और हम ब्रेक के बाद वापस आते हैं। My name is Asya Malik and you are welcome to my world of designing. I'm designing for my overseas clients since last 15 years and अब मैंने पिछले 1 साल से अपनी ब्रांड यहाँ पाकिस्तान में लॉन्च की है और अब मेरी ईद कलेक्शन आने वाली है जिसमें मैंने समर्स के लाइट कलर्स उठाए हैं, सॉफ्ट मटेरियल उठाया है और ईद के हवाले से चूँकि मेरे जहन में देखा कि लड़कियाँ चूड़ियाँ पहनेंगी, मेहंदी लगाएंगी, तो मैंने वेस्टर्न कट्स पे इतना फोकस नहीं किया। मैंने स्ट्रेट कुर्तास पे काम किया है, उस पर मैंने नेक लाइन पे मैंने लाइट वर्क दिया है ताकि चूँकि समर है तो लाइट फीलिंग्स हों और लाइट कलर्स की वजह से कूल फीलिंग्स आएँ। और मैंने कुर्तास के दामन पे काम किया और कुछ कलर्स भी डाले ताकि ईद की वजह से थोड़ा सा कलरफुल इफेक्ट भी आ जाए। तो मटीरियल में मेरे पास शिफॉन, वी-नेक और लेसेस बहुत इन हैं और बहुत लोग शौक से पहन रहे हैं, तो मैंने लेसेस को बहुत डिफरेंट तरीके से यूज़ किया कि उसमें स्टाइल भी दे दिया है और सिंपलिसिटी भी है और आपको ये क्लाइंट को पहनने में हैवी फीलिंग्स भी नहीं आएंगी। तो ये मेरे स्पेशल कलेक्शन मेरी ईद पर आ रही है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कच्चे रेशम के साथ पूरे सितारे और को मिक्स करके काम करना, उससे यूनिक डिफरेंट चीज़ बन जाती है। जी मैं एक झलक आपको दिखाती हूँ। जैसे ये है, ये हल्का और गाउन को मिक्स करके कट दिया है, उसके साथ ये कच्चे रेशम का काम है। आप देख रहे हैं कि इसमें डायमंडीज भी है और दबका नक्शी भी है ताकि ब्राइडल वेडिंग ड्रेस का एक लुक आ जाए। उसके बाद सीक्वेंस का फैब्रिक यूज़ किया है। अगर इसी को मैं प्लेन फैब्रिक के साथ ये चीज़ लगाऊंगी तो आप इसको सेमी फॉर्मल के तौर पर भी पहन सकते हैं और इसके बैक पे भी ये चीज़ भी है जो इसको बहुत यूनिक कर रही है। और इसको हम प्लेन सॉफ्ट मटेरियल पे भी यही चीज़ हम नेक लाइन बॉर्डर किसी में भी हम इसको कर सकते हैं। गाउन में भी हम इसे विंटर्स में अगर हम इसको मोटे कपड़े पे गाउन्स पे भी दे सकते हैं, तो बहुत खूबसूरत और यूनिक चीज़ है। Now everyone asks why Asya Malik? Because मैं अपने क्लाइंट की अकॉर्डिंग देयर पर्सनालिटी उनके जोड़े डिज़ाइन करती हूँ एंड मैं क्वालिटी पे कम्प्रोमाइज़ नहीं करती।
तो मेरा काम बहुत यूनिक होता है और क्वालिटी वर्क होता है और प्योर फैब्रिक होता है. My prices are not very much high. It's started from 6,000 onwards. So come and be a part of Asiya Malik. Assalamualaikum. My name is Sundus Mohsin Malik and I'm a director of a company named Security and Surveillance. Security and Surveillance was established in the year 2012. ہمارے پاس اس وقت approximately 500 بندہ guards کام کر رہا ہے جس میں both civil and army retired guards ہیں ہمارے پاس. We have offices in Karachi, we have in Lahore, Islamabad and Peshawar. We provide services anything related to the security and safety. Currently, ہم لوگوں نے 20% of the market capture کر لی ہے based on our services, train guards, we give customization and plus 24-hour call center services. Everyone asks why security and surveillance? Well, there are few short answers to that. ہمارے پاس UK سے ایک highly trained personnel آتا ہے all the way from UK to Karachi and other parts of Pakistan as well کہ ہمارے گارڈس کو ٹرین کرتا ہے. وہ ٹریننگ کیا ہوتی ہے بیسکلی وہ ٹرین کرتا ہے ہمارے گارڈس کو کہ سول پروٹیکشن کیا ہے, اس کو کس طرح سے کرنا ہے ہینڈل اینڈ ہاؤ ٹو ڈسیبل دیٹ پرسن وداؤٹ یوزنگ ویپنس. Thirdly and most importantly is customization. We believe in working two ways. Two ways in a way we ask our client what is their requirements. So they list down their requirements, we scan it and we call our client to come to our offices and select the guard. وہ اپنی پسند کا guard select کرتے ہیں. They see what are their requirements, وہ ہمیں بتاتے ہیں, ہم اس کو accordingly train کرتے ہیں and we give it to them, the guards. So we believe in having a customization process. How to contact us? The best way is to visit our office. Our office is located at C28, Block 2, behind Umar Sharif Park, Clifton, Karachi. Thank you. السلام علیکم ناظرین, ویلکم بیک. آپ کا میزبان سید کرمانی DeliveTV.tv کی نئی رمضان ٹرانسمیشن میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں. اور جیسے کہ ہم بریک پہ جانے سے پہلے انبیاء کے سفر میں ذکر کر رہے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اور گہواریوں کا اور قوم یہود کا, کہ ان کے دل میں حضرت کے مارے وہ مرے جا رہے تھے اور وہ شکایت تھی کہ جو اس وقت جو گورنر تھا قیصر اور روم کا بت پرست کا, حالانکہ وہ بت پرستی تھے یہود جو تھے وہ تھے ان کو پسند نہیں تھا, لیکن انہوں نے وہ حضرت عیسیٰ سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے وہ شکایت دی کہ جو اس گورنر فلاسی جو تھا وہ اس وقت جو بیت المقدس کا اس وقت جو گورنر تھا اس کے بعد وہ پہنچ گئے. اب انہوں نے جو فریاد کی انہوں نے اس طرح کچھ فریاد کی کہ علی جا یہ شخص نہ صرف ہمارے لیے بلکہ حکومت کے لیے بھی خطرہ بنتا جا رہا ہے. اگر فوری اس کا علاج نہ کیا گیا تو یہ ہمارے دین صحیح حالت میں باقی نہ رہ سکے گا, اور اندیشہ ہے کہ کہیں آپ کے ہاتھ سے حکومت کا اقتدار بھی نہ چلا جائے. اس لیے اس شخص نے عجیب و غریب شوبدے دکھا کر خلقت کو اپنا گرویدہ بنا لیا ہے. وہ جو ان کے معجزات ہیں ان کو شوبدے کہہ دیتے ہیں, اور ہر وقت اس گھات میں لگا ہے کہ عوام کا اس طاقت کے بل پر قیصر روم کی بات ہو رہا ہے اور آپ کو شکست دے کر خود بنی اسرائیل کا بادشاہ بن جائے. اس شخص نے لوگوں کو صرف دنیاوی راہ سے ہی گمراہ نہیں کیا بلکہ اس نے ہمارے دین تک کو بھی بدل ڈالا.
मतलब उनका हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो उनको बता रहे थे कि तुम जो तारीफात की हैं उनको निकालो और मैं इंजील के जरिए इसको सही करूँगा, तो वो उनको बदलावा दीन नजर आ रहा था और लोगों को बददीन बनाने में ये मुनहम है। बस इस फितने का जो है कि ज़रूरी है कि ताकि बढ़ते हुए फितना इब्तदाई मंजिल में ही कुचल डाला जाए। गर्द काफ़ी गुफ्तगू शनीद के बाद पिलातीस ने इनको इजाज़त दे दी कि वो ईसा अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार कर लें और शाही दरबार में मुजरिम की हैसियत से पेश करें। बनी इसराइल के सरदार फ़कीह और काहिन ये फरमान हासिल करके बेहद मसरूर हुए और फ़क्र व मुबाहत के साथ एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे कि आखिर हमारी साजिश कारगर हुई और हमारी तदबीर का तीर ठीक निशाने पर बैठ गया। और कहने लगे कि अब ज़रूरत है इस अमर की कि ख़ास मौके का मुंतज़र रहा जाए और किसी खलवत और तन्हाई के मौके पर इस तरह से गिरफ्तार किया जाए कि अवाम में हैजान पैदा ना हो। मतलब ये कि वो जैसे हमारे आजकल माशरे में कहते हैं ना कि किसी बड़े आदमी को गिरफ्तार करने जाए तो कोई जो है वो सोशल कोई प्रॉब्लम ना हो जाए, कोई अमन अमान का मसला ना हो जाए तो रातों रात गिरफ्तार करके जेल में डाल दो। तो इसी किस्म की जो है उन्होंने हरकत जो है ईसा अलैहिस्सलाम को रद्द करने की कोशिश की कि अमन अमान का मसला ना हो जाए। कि जिस जमाने में बनी इसराइल पैगम्बर हक और रसूल खुदा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ खुफिया तदबीरों और साजिशों में मतलब बनी इसराइल जब इन सब चीज़ों में मसरूफ थे, इसी ज़माने में खुदाए बरतर के कानून कज़ा व क़दर ने फैसले नाफिज कर दिए को ताकत और मुखालिफ क़ुव्वत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर काबू नहीं पा सकती और हमारी महकम तदबीर इसको दुश्मनों से हर मुकर से महफूज रखेगी। और नतीजा ये निकला कि जब बनी इसराइल ने उन पर नरगा किया, मतलब घेरने की कोशिश की, तो उनको पैगम्बर खुदा पर किसी तरह दस्तरस हासिल न हो सकी और उनको बाहिफाजत तमाम उठा लिया गया। और जब बनी इसराइल मकान में घुसे तो सूरत-ए-हाल उन पर मुश्तबा हो गई और वो ज़िल्लत और रसवाई के साथ अपने मकसद में नाकाम रहे। इसी तरह खुदा ने अपना वादा पूरा कर दिखाया तो ईसा अलैहिस्सलाम की हिफाजत के लिए किया गया था। तफसील इस अकमाल की ये है जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने जब ये महसूस फरमाया कि अब बनी इसराइल के कुफ्र और इनकार की सरगर्मियाँ इस दर्जे बढ़ गई हैं कि मेरी तौहीन और तज़लील की बल्कि कत्ल के लिए सरगर्म साजिश हैं, तो उन्होंने खास तौर पर एक मकान में अपने हवारियों को जमा किया और उनके सामने सूरत-ए-हाल का नक्शा पेश फरमा कर इरशाद फरमाया, इम्तिहान की घड़ी सर पे खड़ी है, कड़ी आजमाइश का वक्त है, हक को मिटाने की साजिशें पूरे शबाब पर हैं। अब मैं तुम्हारे दरमियान ज़्यादा देर नहीं रहूँगा, इसलिए मेरे बाद दीन हक पर इस्तकामत, उसकी नस्र व इशाअत और नुसरत की मामला सिर्फ तुम्हारे साथ वाबस्ता होने जाने वाला है। इसलिए मुझे बताओ खुदा की राह में सच्चा मददगार कौन कौन है। हवारियों ने कलमा हक सुना कहा तो उन्होंने कहा, हम सभी खुदा के दीन के मददगार हैं, हम सच्चे दिल से खुदा पर ईमान लाएंगे और अपनी सदाकत ईमानी का आप ही को गवाह बनाते हैं। ये कहने के बाद इंसानी कमजोरी के पेश नज़र अपने दावे पर ही बात खत्म नहीं कर दी, बल्कि दरगाह इलाही में दस बदस हुए गए। जो कुछ हम कह रहे हैं तो हम पर इसको इस्तकामत अता फरमा और हमको अपने दीन के मददगारों की फहरिस्त में लिख ले। इस जानिब से मुतमईन होकर जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने फरीज़ा दावत व इरशाद के साथ साथ मुंतज़र रहे, देखा कि जो उनकी सरगर्मियाँ क्या रुख इख्तियार करती हैं और खुदा बरक का फैसला क्या सादिर होता है। अल्लाह ताला ने इस सिलसिले में कुरान करीम के जरिए यहूद व नसार के तौन व दाम फसाद के खिलाफ इल्म व यकीन की रोशनी बख्शते हुए ये भी फरमाया, जिस वक्त माउदीन अपने खुफिया तदबीरों में सरगर्म अमल थे, उसी वक्त हमने अपने कुदरत कामिल की मुख्फी तदबीर के जरिए फैसला किया कि ईसा बिन मरियम के मुतालिक मानुद्दीन के हक की तदबीर का कोई गोशा भी कामयाब नहीं होने दिया जाएगा और बिलाशुबा अल्लाह ताला की कुदरत कामिला की पोशीदा तदबीर के मुकाबले में किसी की पेशकश नहीं लागत नहीं चल सकती, क्योंकि तदबीर बेहतर को तदबीर नहीं हो सकती। और उन्होंने यहूदा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ खुफिया की तदबीर और अल्लाह ने यहूदों के मुकर के खिलाफ खुफिया तदबीर की और अल्लाह सबसे बेहतर खुफिया तदबीर का मालिक है। मुकर ही से ताबीर किया जाता है, जैसे हर एक के ज़मान के मामले में बोला जाता है बुराई का बदला बुराई है, हालांकि हर शख्स यकीन रखता है कि बुराई करने वाले के जवाब में उसी के कदर मुकाबले का जवाब देना इखलाकी और मजहबी दोनों की निजाम बुराई नहीं। ताहम तदबीर में कोई भी हम शक्ल जाहिर कर दिया जाता है, किसी को मुशाकला कहते हैं,
اور یہ فصاحت و بلاغت اہم جز سمجھا جاتا ہے۔ اور خفیہ تدبیر دونوں جانب سے تھی، ایک جانب سے بندوں کی بری تدبیر اور دوسری جانب خدا برتر کی بہترین تدبیر۔ نیز ایک جانب قادر مطلق کی تدبیر اور کاملہ تھی جس میں ناقص اسلامی اور خامی کا امکان نہیں تھا، اور دوسری جانب دھوکے اور فریب کی خام کاریاں تھیں جو تارے انکوبت ہو کر رہ گئیں۔ آخر وہ وقت آ پہنچا کہ بنی اسرائیل کے سرداروں، کہانوں اور فقیوں نے اس وقت کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بند مکان میں محاصرہ کر لیا، لہذا قدرتی طور پر یہ سوال پیدا ہوا وہ کیا صورت ہو گئی سے دشمن ناکام رہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کسی طرح بھی غرض نہ پہنچ سکے، تاکہ خدا قادر کا واحد وعدہ حفاظت اور دعوے تدبیر خیر پورا ہو۔ اس کے متعلق قرآن پاک نے بیان فرمایا ہے، بے شک خدا کا وعدہ پورا ہوا اور اس کی تدبیر محکم نے عیسیٰ کو دشمنوں کے ہاتھوں سے ہر طرح محفوظ رکھا۔ صورت یہ پیش آئی کہ داخل گھڑی میں حضرت عیسیٰ کو وہی الہی نے یہ بشارت سنائی، عیسیٰ خوف نہ کر، تیری مدت پوری کی جائے گی، یعنی تم کو دشمن قتل نہیں کر سکیں گے اور نہ تم اس وقت موت سے دوچار ہوگے، اور ہوگا یہ کہ میں تجھ کو اپنی جانب اٹھا لوں گا اور ان کافروں سے ہر طرح تجھ کو محفوظ رکھوں گا، یعنی یہ تجھ پر کسی قسم کا قابو نہ پا سکیں گے، اور تیرے پیروں کو ان کافروں پر ہمیشہ غالب رکھوں گا، یعنی بنی اسرائیل کے مقابلے میں قیامت تک عیسائی اور مسلمان غالب رہیں گے، اور ان کو کبھی ان دونوں پر حاکمانہ اقتدار نصیب نہیں ہوگا۔ پھر انجام کار میری جانب موت کے بعد لوٹ آنا ہے، بس میں ان باتوں پر فیصلہ حق دوں گا ان کے متعلق تم آپس میں اختلاف کر رہے ہو۔ وقت ذکر کے لائق ہے جب اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے عیسیٰ بلا شبہ میں تیری مدت کو پورا کروں گا اور تجھ کو اپنی جانب اٹھا لینے والا ہوں اور تجھ کو کافروں بنی اسرائیل سے محفوظ رکھنے والا ہوں، اور جو تیری پیروی کریں گے جن کو تیرے منکروں پر قیامت تک کے لیے غالب رکھنے والا ہوں، پھر میری جانب ہی لوٹنا ہے، پھر میں ان باتوں کا فیصلہ کروں گا جن کے بارے میں آج تم جھگڑ رہے ہو۔ سورہ آل عمران کی جو ہے یہ میں نے آپ کو چوتھے مطلب آج سنائی، 14ویں تھی سورہ آل عمران کی، کہ قیامت میں اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے احسانات شمار کراتے ہوئے فرمائے گا جب ڈے آف ججمنٹ ہوگا، جب قیامت ہوگی، کہ وہ وقت یاد کرو جب میں نے بنی اسرائیل کو تجھ سے روک دیا، یعنی وہ کسی طرح اس پر قابو نہ پا سکے، جبھی تو ان کے پاس معجزات دے کر آیا اور ان میں سے کافروں نے کہہ دیا یہ تو جادو کے ماں سوا کچھ نہیں۔ یہ سورہ مائدہ کی جو آیت نمبر 5 ہے جس کا بھی میں نے آپ کو ترجمہ سنا ہے۔ تو اب جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اطمینان دلایا گیا ہے کہ ان کے سخت محاصرے کے باوجود دشمن آپ کو قتل نہ کر سکیں گے اور آپ کی غیبی ہاتھ کی جانب اٹھا لے گا، اور کس طرح دشمنان دین کے ناپاک ہاتھوں سے ہر طرح سے محفوظ رہ دیں گے، اس جگہ پہنچ کے دوسرے میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس طرح ہوا اور واقعہ نے کیا صورت اختیار کر لی، کیونکہ یہود و نصارہ تو کہتے تھے کہ مسیح علیہ السلام کو سولی پر بھی لٹکایا اور مارا بھی ڈالا گیا، تب پر قرآن پاک نے اس کی تردید کی۔ قرآن پاک نے فرمایا، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا مسیح بن مریم کے قتل پر صلیب کی پوری داستان سرسرا غلط اور جھوٹ ہے، بلکہ اصل معاملہ یہ ہے کہ مسیح کو فقید حیات اللہ کی جانب اٹھا لیا گیا، اور اسی کے بعد دشمن مکان کے اندر گھس پڑے تو ان پر صورتحال مشتبہ کر دی گئی اور کس طرح نہ جان سکے آخر اس مکان میں سے عیسیٰ کہاں چلے گئے۔ ترجمہ اور یہود ملعون قرار دیے گئے اپنے اس قول پر کہ ہم نے مسیح عیسیٰ بن مریم پیغمبر خدا کو قتل کر دیا، حالانکہ انہوں نے نہ اس کو قتل کیا نہ سولی پہ چڑھایا، بلکہ خدا کی خفیہ تدبیر کے بدولت اصل معاملہ خود پر مشتبہ ہو کر رہ گیا، اور جو لوگ آپ کے قتل کے بارے میں جھگڑ رہے ہیں بلا شرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جانب سے چک میں پڑے ہوئے ہیں، ان کے پاس حقیقت حال کے بارے میں پیروی کے سوا علم کی روشنی نہیں ہے، اور انہوں نے عیسیٰ کو یقیناً قتل نہیں کیا بلکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنی جانب اٹھا لیا، اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ یہ سورہ نساء یہ میں نے آپ کو ترجمہ سنایا کہ یہ آیت نمبر 22 تھی۔ بہرحال ہم نے اس ذات واحد قادر مطلق خدا پر ایمان رکھتے ہیں جس نے جب کبھی بھی اپنے خاص بندے نبیوں اور رسولوں سے اس قسم کا وعدہ حفاظت کی تو پھر اس کو پورا بھی ایسی شان سے کیا جو قادر مطلق کی ہستی کے لیے شائن لائق ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کا واقعہ بھی آپ کی نظر میں ہے کہ ان کے قوم کے منکرین نے حق کا معاملہ سورہ نمل میں اس معجزانہ شان کے ساتھ یہ بیان ہوا، اس پر غور فرمائے ارشاد والی تعالیٰ ہے۔ اور شہر میں 9 شخص تھے جو بہت مفسد تھے اور کوئی کام صلاح کاری کا نہیں کرتے تھے، انہوں نے آپس میں کہا ہم قسم کھاؤ کہ ہم ضرور صالح نبی صالح
جن کے لیے آپ کو قصہ میں آپ کو بیان ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے اونٹنی کا معاوضہ دیا اور ان کی قوم نے جو ہے انہوں نے بولا کہ یہ اللہ کی اونٹنی ہے، اس کا بچہ ہے، اس کا خیال رکھنا، اور انہوں نے اس اونٹنی کے پاؤں کاٹ دیے تو ان پہ عذاب نازل ہوا. تو نبی صالح کے گھر والوں کو شب بخون ماریں گے، پھر اس کے وارثوں سے کہہ دیں گے ہم سے خاندان کی ہلاکت کے بعد موقع پر موجود ہی نہیں تھے. جیسے لوگوں کا ہوتا ہے نا کہ رات کو شب بخون ماریں گے اور پھر کہہ دیں گے ہم تو وہاں تھے ہی نہیں. اس دنیا میں بھی آپ روز یہی خبریں دیکھتے ہیں کہ جو وہ جیسے اکثر ہمیں کہا جاتا ہے کہ غیر معلوم لوگوں نے جو ہے وہ جو لوگوں کو جو ہے وہ شہید کر دیا، مار دیا. تو میرے خیال سے خبر یہ دینی چاہیے کہ معلوم لوگوں نے غیر معلوم لوگوں کو شہید کر دیا. تو ذرا الٹا پڑھنا چاہیے کہ وہ معلوم ہوتے لوگوں کو لیکن بتاتے نہیں کہ ہم اس خاندان کے علاقے کے بعد موقع پر موجود ہی نہیں تھے اور ہم جو ہے ہم سچے ہیں. انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف خفیہ سازش کی اور ہم نے ان کی سازش کے خلاف خفیہ تدبیر کی اور ہمارے مخفی تدبیر کو نہیں سمجھ سکے. بس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو ان کے خفیہ سازش تدبیر کا کیا اثر ہوا، اور ہم نے ان کو مفسدوں کو ان کے سرکش قوم سب کو ہلاک کر دیا. نگاہ اٹھا کر دیکھو یہ قریب ہی ہیں، ان کے گھروں کے کھنڈے ویران ہیں ان کے ظلم کی وجہ سے. وبشرت اس واقعے میں نشانی ہے سمجھنے والوں کے لیے، اور ہم نے نجات دی ایمان والوں کو جو کہ پرہیزگار تھے. اس سورہ نمل کی جو ہے آیت نمبر میں نے 4 کا آپ کو دیا. اور اب ہم تقریباً ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کا جو قصہ ہے اس کو تقریباً ہم نے ختم کر دیا. اس کے بعد جو ہے جو نبی آئے وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور ضابطے وہ نبیوں سردار تھے. ان کے بعد جو ہے قرآن آیا، دین مکمل ہو گیا. اور اس کے بعد آج 1434 ہجری میں ہم بیٹھے ہوئے. تو ایک چھوٹی سی بریک پہ جائیں گے، میں اس کو تھوڑا سا آپ کو بتاؤں گا، پھر باقی ہم جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اصحاب فیل کے واقعے کا تھوڑا ذکر کریں گے. باقی ہم آپ کو کل بتائیں گے. چھوٹا سا بریک اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. دیکھتے رہیے لائیو TV.tv پہ نعمت رمضان ٹرانسمیشن میں ہم کیا گا. چھوٹا سا بریک اور پھر واپس.